کسی نے اڑا دیا اس نے خودکشی کی اللہ نے واسطہ میں پہلے بہت زخمی ہوں یہاں اللہ نے میں زخمی شہید ہے میں وہ کہانی اس واسطے سنا رہا ہوں کہ منگیا کرو اللہ ہی جی اولاد دے جی اللہ اس دے رسول دے عشق میرا پتر ڈاکٹر بن جاوے میرا پتر انجینئر بن جاوے میرا پتر سیاستدان دن میری تھارا ایم پی اے دا ٹکٹ لے لو میرا بچہ تو مینو نواں سبق سکھا گیا کہ بابا اللہ کے عشق کے سوا یہاں کچھ نہیں